ठीक है।
السلام بھائیو اہل سنت کے جو والے ہیں جو یہ الحمدللہ اہل بیت کی محبت کی کشتی میں بیٹھے جا رہے ہیں اور صحابہ کرام جن سے ہم رستہ دیکھتے ہیں انشاءاللہ عزوجل دونوں کی محبت کو لیے ہم جا رہے ہیں اہل سنت کا بیڑا پار ہوگا Yeah.